परेशानियों के साथ रब को मंजूर है कि हमें शहादत उज़्मा का जोड़ा पहनाया जाए। इन्हीं परेशानियों के साथ रब को मंजूर है कि दीन नाना के दीन हक की हिफाजत की जाए। इन्हीं दुश्वारियों और परेशानियों के साथ रब को मंजूर है कि हक का परचम बुलंद हो। लोग कहते हैं कि फला मार दिया गया, मगलूब हो गया। नहीं नहीं, मारने और मरने से गलबा नहीं होता है, बल्कि दुश्मन जो मकसद हासिल करना चाहता है उस मकसद में दुश्मन को फेल कर दिया जाए, गलबा उसको हासिल होता है। दुश्मन का मकसद था खून हुसैन से मैं अपनी हुकूमत की बुनियाद को मजबूत कर लूं। इमाम हुसैन का मकसद था खून बह जाए, मगर गैर शरई हुकूमत को मैं अपने खून की बुनियाद पर गैर शरई हुकूमत को शरई हुकूमत नहीं बनने दूंगा। इमाम हुसैन ही का मकसद कामयाब रहा। बेटा तलवारें तो जरूर चलेंगी, गर्दनें तो जरूर कट जाएंगी, जिस्म तो जरूर तड़पेंगे, मगर गलबा हमारा ही होगा। बेटा हमें घबराने की जरूरत नहीं है। अपने बच्चे को हजरत इमाम तसल्ली देते हैं और तसल्ली देने के बाद सारे लोगों से कहते हैं एक मशवरा मैं देता हूं, सुनो। अब खेमे की तनाबें एक दूसरे की तनाबों से मिला दो और खेमे इकट्ठा कर लो और खेमों के करीब एक गड्ढा खोद दो ताकि दूसरे तरफ से दुश्मन के आने का मामला खत्म हो जाए और उस गड्ढे में लकड़ियां भर दो। सवेरे सवेरे उन लकड़ियों में आग लगा दो ताकि पीछे के हिस्से से हमारे खेमों पर हमला ना करें। हमें यकीन है कि हमारे खेमों पर हमला कर देंगे। ये सैयदजादियों के चेहरों से चादरों को छीन लेंगे, लेकिन रब इनका हाफिज और नासिर है। मेरे साथियों तुम ऐसा करो। इमाम अली मकाम ये पैगाम देने के बाद अब आते हैं जहां सैयदजादियां थी, जहां हजरत इमाम हुसैन की बहन थी, हजरत इमाम हुसैन की बीबियां थी। इमाम अली मकाम आए और सबको इकट्ठा करने के बाद समझाना बुझाना शुरू किया। हजरत इमाम अली मकाम की बहन हजरत ज़ैनब ने अपने भाई के गले का बोसा ले लिया। इमाम अली मकाम ने अपने बहन की कलाई चूम ली। थोड़ी देर तक खामोशी रही। इमाम अली मकाम ने फरमाया, बहन ज़ैनब तूने मेरे गले का बोसा क्यों लिया? अर्ज करती है भाई जान, आंखों से आंसू बह रहे हैं। ए भाई जान, एक मर्तबा मैं जब छोटी सी थी अम्मी की गोद में बैठी हुई थी, अम्मी मेरा चेहरा देख रही थी और आपका चेहरा देख रही थी। देखते हुए अम्मा ने मुझसे कहा था, ए ज़ैनब ये तेरे भाई हुसैन हैं। जब हुसैन इम्तिहान गाह में हो तो ज़ैनब इनका साथ ना तू छोड़ना। ज़ैनब तेरा भाई शहीद किया जाएगा। ज़ैनब तू अपने भाई के साथ साथ रहेगी, वादा कर ले। मैंने अम्मी से वादा किया था, ए अम्मी मैं अपने भाई का साथ नहीं छोड़ूंगी। ए भाई जान मुझे वही वादा याद आ रहा है। मुझे इल्म है कि सवेरे सवेरे आपकी गर्दन पर तलवार चलेगी, दुश्मन आपकी गर्दन पर तलवार फेरेंगे, इसलिए मैंने गर्दन का बोसा लिया है, इसलिए मैं चूम रही हूं। भाई आपने मेरी कलाई क्यों चूमी थी? इमाम अली मकाम कहते हैं, ए बहन माँ ने ये भी तो कहा था उसी वादा में कि तू हुसैन का साथ देना और मुझसे भी वादा लिया था। ये हुसैन ये तेरी बहन है, ये हर मोड़ पर तेरा साथ देगी। ए हुसैन ये ज़ैनब है, ये तेरे सब्र इस्तकलाल में भी तेरे साथ रहेगी। ये ज़ैनब है, ये अपने शहजादों की भी कुर्बानी तेरे कदमों पर पेश कर देगी। ए हुसैन ये मेरी ज़ैनब है, ये अपने बच्चों का खून भी तेरे नाना जान की नामूस के लिए बहा देगी। ए हुसैन ये मेरी ज़ैनब है, मेरी ज़ैनब का ख्याल रखना, मेरे ज़ैनब के मशवरों पर अमल करना। बहन मैं ये देख रहा हूं कि सवेरे जब मैं ना हूंगा तो दुश्मन तुम्हारे हाथ में जंजीरें डाल देंगे। जंजीरों की कड़ियां मेरे बहन के हाथ में होगी। काश उस वक्त हुसैन होता तो एक एक की गर्दन तलवार से जुदा करता, मगर ये बहन जब तुम्हारे हाथों में बेड़ियां डाली जाएंगी, जंजीरें डाली जाएंगी बहन, और तुम्हारे सर से तुम्हारा दुपट्टा छीना जाएगा तो तुम्हारे भाई के जिस्मों पर घोड़े दौड़ चुके होंगे। ए ज़ैनब वो मंजर देख रहा हूं, भाई और बहन दोनों रो रहे हैं, दोनों की हिस्कियां बद रही हैं। रात रोने के लिए भी है, इबादत करने के लिए भी है। मुसलमानों जरा इमाम हुसैन के कत्ल का फर्क समझो और दुनिया का मामला समझो। ये दुनिया है जो तबाह कर रही है, ये दुनिया है जो आबरू लूट रही है, ये दुनिया है जो आखिरत को बर्बाद कर रही है, ये दुनिया है जो खून हुसैन में अपने हाथ को रंग करके इन सब की आकबत को बर्बाद कर दिया है। आओ जरा देखो, इमाम अली मकाम अब हजरत शहरबानों को तसल्ली दे रहे हैं, हजरत उम्मे रबात को तसल्ली दे रहे हैं, लैला को तसल्ली दे रहे हैं। सारे लोगों को तसल्ली देने के बाद इमाम अली मकाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थोड़ी देर के लिए टेक लगाते हैं। जैसे ऊँघ आती है तो देख रहे हैं कि नबी कौनैन तशरीफ लाए हैं, नाना हुजूर तशरीफ लाए हैं, मेरी जुल्फों में अपनी उंगलियां कर रहे हैं और मेरे चेहरे पर अपना हाथ फेर करके
میرے لیے دعا مانگ رہے ہیں اللہم آت الحسین صبرا واجرا، ہے اللہ میرے حسین کو صبر عطا فرما دے، میرے حسین کو اجر عطا فرما دے۔ نانا کا مقدس ہاتھ لگنا تھا، نماز رسول کے چہرے پر دل کی کلیاں کھل جاتی ہیں، حسرتیں ٹوٹی ہوئی تھی سب بڑھ جاتی ہیں، دل گھبرا رہا تھا اطمینان حاصل ہو جاتا ہے۔ نبی کا ہاتھ چہرے نواز رسول کے چہرے سے لگ گیا ہے۔ نبی کونین نے امام حسین کے سینے مقدس پر اپنے دست انور کو پھیر دیا ہے۔ خاتون جنت آ رہی ہیں، بیٹے کو تسلی دے رہی ہیں، علی کائنات آ رہے ہیں، بیٹے کو تسلی دے رہے ہیں۔ حیدر کرار فرماتے ہیں اے حسین تم صبر و شکر سے کام لینا، ان اللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ حسین نظام کائنات کا ہم برہم ہو جاتا، ورنہ میں وہ علی ہوں کہ نکلنے کے بعد اے حسین میں بتا دیتا کہ حیدر کرار کسے کہتے ہیں۔ بیٹا حسین میدان احد و بدر میں میری ہی تلوار چل رہی تھی تو غیب سے آواز آتی تھی لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار، علی جیسا کوئی جوان نہیں ہے اور ذوالفقار جیسی کوئی تلوار نہیں ہے۔ بیٹا مجھی کو کہا جاتا تھا کہ شاہ ازدا شیر ازدا، شاہ مردہ شیر ازدا، قوت پروردگار، لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار۔ اے بیٹا نکلنے کی اجازت نہیں ہے نظام کائنات، درہم برہم ہو جائے گا، ورنہ کربلا کی ریت کو علی الٹ پلٹ کر کے رکھ دیتا۔ بیٹا مگر رب کو منظور نہیں ہے، رب کو منظور یہی ہے کہ کربلا کی ریت ہو، نواز رسول کا گلا ہو، دشمنوں کی تلواریں ہوں، ان کے گھوڑے ہوں، حسین کے جسم پر دوڑ رہے ہوں، گردنیں کٹ رہی ہو، خون بہ رہا ہو، اور عشق و عرفان کا نور کی روشنی دنیا میں پھیل رہی ہو، دنیا دیکھ رہی ہو۔ یہ رسول اللہ کے نواسے ہیں جو ذبح عظیم کی تکمیل فرما رہے ہیں۔ حضرت ابراہیم سے مطالبہ ہوا تھا بیٹے کو قربان کرو، مگر فدیہ دے کر کے بیٹے کی جان بچی تھی۔ اس ذبح کی تکمیل کربلا کے میدان میں ہو رہی ہے، حسین کا خون بہ رہا ہے۔ اور یہ بات اور میں عرض کرتا چلوں اے پیارے مسلمانوں، میدان بنا میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی پیش کی گئی ہے، اور نبوی شان و شوکت کے مطابق حضرت اسماعیل کی قربانی بارگاہ عزتی میں قبول ہے، مگر حضرت اسماعیل کی گردن نہیں کٹی ہے، ان کا جسم نہیں تڑپا ہے، مینا میں ان کا خون نہیں بہا ہے، ان کے جسم پر گھوڑے نہیں دوڑے ہیں۔ اگر مینا کے میدان کی قربانی قیامت تک بھلائی نہیں جا سکتی ہے تو کربلا کے میدان میں نماز رسول کی قربانی کیسے بھلائی جائے گی؟ مینا کے میدان میں تو جسم نہیں کٹا ہے، مگر کربلا کے میدان میں گردن کٹی ہے، کربلا کے میدان میں گھوڑے دوڑے ہیں، کربلا کے میدان میں جوانی قربان ہوئی ہے، کربلا کے میدان میں عباس کے بازو کٹے ہیں، کربلا کے میدان میں خیمے چلے ہیں، کربلا کے میدان میں شہزادگانی رسول کے چہروں سے چادریں چھینی گئی ہے اور فاطمہ کے دلاریوں کے ہاتھوں میں زنجیریں ڈالی گئی ہیں۔ اگر مینا کی قربانی نہیں مسلمان بھلا سکتا ہے تو کربلا کے میدان کی قربانی قیامت تک نہیں بھلا جا سکتا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن شہیدان کربلا، علامہ سبحانی صاحب نگلا۔ اور نقشہ دیکھو کربلا کے میدان کا، امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ صبر و شکر کی تعلیم دینے کے بعد امام علی مقام بیدار ہوئے، نانا جان کو خواب میں زیارت کر لی، ماں کو دیکھ لیا، باپ کو دیکھا، بہت خوشی ہے، تیمم فرماتے ہیں، نماز تہجد ادا کرتے ہیں۔ تھوڑی دیر کے بعد صبح کا سفیدہ پھیلا، حضرت علی اکبر کو اجازت ہوئی، اذان فجر کی دیتے ہیں۔ فجر کی اذان دینے کے بعد نماز ادا کی جاتی ہے، یہ وہ نماز ہے جو سویرے سویرے کربلا کے میدان میں امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ چند نفوس قدسیہ کو لے کر کے ادا کر رہے ہیں۔ اس نماز کو دیکھو، روح نماز کو دیکھو، یہی وہ نماز ہے کہ نہ تیروں نہ تلواروں کے، نہ بیت اللہ کی دیواروں کے سائے میں نماز حق ادا ہوتی ہے، تلواروں کے سائے میں۔ اللہ اکبر، یہ نماز ادا ہو رہی ہے۔ نماز ادا کرنے کے بعد امام علی مقام اپنے تمام جانثاروں کو فرماتے ہیں کہ فوج کی ترتیب دے لو، 22,000 لشکر سے 72 لوگ ٹکرانے والے ہیں، مگر ترتیب سے صف درست کی جاتی ہے۔ بیچ میں حضرت عباس علمدار کو علم لے کر کے کر دیا جاتا ہے، داہنی طرف حضرت حبیب بن مظاہر کو، بائیں طرف حضرت ظہیر بن قیم بجلی کو، اس کے بعد حضرت مسلم بن اوسجا کو،
اس کے بعد دوسرے جانثاروں کو اس طرح سے ترتیب وار صف میدان میں لگ جاتی ہے. ادھر سے یزیدیوں کا نرغہ آگے بڑھتا ہے. عامر بن سعد نکلا اور نکلنے کے بعد اس نے امام علی مقام کی طرف تیر کمان کو ٹھیک کیا اور تیر کو چھوڑا. کہا اے کوفہ والے گواہ ہو جانا ابن زیاد اور یزید کے سامنے بتانے کے لیے کہ سب سے پہلے کربلا کے میدان میں عامر بن سعد نے حسین ابن علی کی طرف تیر پھینک کر کے جنگ کا آغاز کر دیا. عامر بن سعد پیچھے ہٹ گیا. پیچھے ہٹنے کے بعد اب یکا دکا کا معاملہ سامنے آنے لگا, لیکن ابھی لڑائی کی نوبت نہیں آئی تھی کہ تب تک ایک نوجوان مستانہ وار نکل پڑتا ہے, جھومتا ہوا آتا ہے, امام علی مقام کے سامنے حاضر ہوا. امام علی مقام کی نگاہیں دیکھ رہی ہیں یہ تو وہی حر ہے. حر قدموں پر گر پڑے, سلام عرض کرتے ہیں حضور نماز رسول مجھے معاف کر دو. میں جب تک اس جنگ کو سیاسی جنگ سمجھتا رہا, میں سوچتا رہا سیاسی موڑ پر کوئی نہ کوئی ایسا موڑ آئے گا کہ آپ سے مصالحت ہو جائے گی, مگر اے امام جب میں نے ہر طرح سے دیکھ لیا کہ کوئی ایسا سیاسی موڑ نہیں آ رہا ہے کہ مصالحت ہو, اور میں نے دیکھ لیا کہ اگر آپ کی طرف میری تلوار اٹھی تو جہنم منہ پھیلائے ہوئے ہے. اب جہنم سے بچنے کے لیے شہزادے رسول آپ کے قدموں میں ہوں, پہلا مجرم میں ہوں جو میں نے آپ کا راستہ روکا تھا. یا شہزادے رسول میں معافی مانگ رہا ہوں, مجھے آپ معاف کر دو. حر کا اتنا کہنا تھا کہ بھیگی پلکوں کی چھاؤں سے حر آئے تھے. یہی تو وجہ ہے پیارے کہ نماز رسول سب کچھ برداشت کر لیں گے مگر کسی کے بھیگی پلک کا بوجھ نہیں برداشت کریں گے. حضرت امام علی مقام نے فرمایا یا حر انت حر من النار, حر جا تو جہنم سے آزاد ہے. جہنم سے آزادی کا پیغام سننے کے بعد حر نماز رسول کے قدموں میں سر رکھ دیتے ہیں اور سر اٹھانے کے بعد اپنی تلوار کو فضا میں بلند کیا. اے یزید نمازوں میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں, جو تم خام خواہ کے لیے کہہ دیتے ہو کہ حسین بغاوت کر رہے تھے میدان کربلا میں, ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے. نادان, حر سے زیادہ تو کربلا کا نقشہ سمجھ رہا ہے, حر سے زیادہ تو کربلا کے سیاسی دال پیچ کو جان رہا ہے, حر سے زیادہ تو دنیا کربلا کے میدان میں بنا ہوا ہے. حر جب تک سمجھتے رہے یہ سیاسی موڑ ہے, یزید کی طرف تھے, لیکن جب حر نے دیکھ لیا کہ حسین سے جنگ نہیں ہے حق سے جنگ ہے, حسین سے جنگ نہیں ہے رسول سے جنگ ہے, حسین سے جنگ نہیں ہے علی سے جنگ ہے, حسین سے جنگ نہیں ہے وہ عثمان غنی سے جنگ ہے, عثمان غنی سے جنگ نہیں ہے, عمر فاروق اعظم سے یہ جنگ ہے, عمر فاروق اعظم سے یہ جنگ نہیں ہے, بلکہ ابو بکر صدیق سے یہ جنگ ہے, اور ابو بکر صدیق سے یہ جنگ نہیں ہے, رسول کائنات سے یہ جنگ ہے, اور رسول کائنات سے یہ جنگ نہیں ہے بلکہ رب العزت سے یہ جنگ ہے. تو فوراً یزید نے ساتھ, یزید ابن حر ابن یزید ریاحی نے فوراً ساتھ چھوڑ دیا اور امام کے قدموں پہ اپنے سر کو رکھ دیا. حر نے فیصلہ دے دیا کہ کربلا کی لڑائی اقتدار کے لیے نہیں ہے. حر نے امام کا ساتھ نہ چھوڑا ہوتا اگر وہ سمجھتے کہ اقتدار کی لڑائی ہے. بتاؤ یزیدی ذہن رکھنے والے نجدی بدماشوں کی گود میں پلے ہوئے لوگ, میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, اب بھی یزیدیت نماز باتیں کرتے رہو گے؟ حر نے تمہاری کابل پر آخری کیل ٹھوک دیا ہے کربلا کے میدان میں. یہی حر نماز رسول کے قدموں میں ہیں. یا شہزادے رسول پہلے مجھے اجازت دی جائے, میں ان کے مقابلے میں تلوار لے کر کے جاؤں گا. حضرت حر تلوار لے کر کے آگے بڑھنے والے تھے, تب تک ایک بوڑھی خاتون اپنے نوجوان بیٹے کو لے کر کے نماز رسول کے قدموں میں آ جاتی ہے. یہ کون ہیں؟ یہ حضرت عبداللہ ابن وہب کلبی ہیں. یہ حضرت عبداللہ ابن وہب کلبی ہیں, نوجوان ہیں, 17 دن ہوئے تھے ان کے شادی ہوئے. ماں بہو دونوں حاضر ہیں بارگاہ ہے نماز رسول میں. عرض گزار ہوتی ہے شہزادے رسول میں میرا بیٹا ہے, 17 دن شادی کے ہوئے ہیں حضور. مجھے علم ہوا کہ شہزادے رسول میدان کربلا میں ہیں, حکومت کے باغیوں نے آپ کو گھیر لیا ہے. میں حضرت فاطمہ کی شہدائی ہوں, ان کے کنیزوں میں سے ہوں. شہزادے رسول میرے بچے کی خدمت آپ قبول فرما لیں. میرا بچہ ہے آپ کے قدموں پر قربان ہونا چاہتا ہے. میں نے اس کو قسم رکھ دیا ہے کہ نماز رسول کے قدم پر اگر تو قربان ہو جا تو خاتون جنت کے سامنے میں قیامت کے میدان میں سرخرو ہو جاؤں گی.
शहजादे रसूल मेरे बच्चे को कबूल फरमा ले। इमाम अली मकाम ने उस नौजवान के सर पर हाथ फेरा। तब तक नौजवान की बीवी अपने मुंह को छुपाए हुए चादर में पीछे से अर्ज करती है, या शहजादे रसूल मैं कनीज हूं आपके दरबार की। शहजादे रसूल जब तक मेरे शौहर हैं, अगर न रहे आपके कदमों में कुर्बान हो गए तो आपके शहजादियों की खादमा बनने की मुझे इजाजत दी जाए। मैं कनीज बनकर के जिंदगी गुजारूंगी, मैं साथ छोड़ करके नहीं जाऊंगी। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नमाज से इमाम अली मकाम ने इजाजत दे दी। वो खातून माँ दोनों चली जाती हैं खेमे में, और अब्दुल्लाह बिन हुक्कल भी अपनी तलवार को लेकर के मस्ताना वार झूमते हुए मैदान की तरफ जा रहे हैं। हल मिन मबारिस की आवाज दे दी, दुश्मन सामने आए, तीरों तलवार की बारिश हुई। पहला शहीद मैदान करबला की सरजमीन पर इमाम हुसैन के नाम पर यह नौजवान होता है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। उसके बाद हजरत हुर इब्ने यजीद रियाही की तलवार चमकती है और हुर मैदान करबला में दौड़ते हुए जाते हैं तो तमाम यजीदियों ने घेर लिया। हुर हम ये नहीं समझते थे कि तू इतना बड़ा बुज़दिल है, दुरूद शरीफ पढ़ लो, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। हम ये नहीं समझते थे। और के भाई मुसाब आए दौड़े दौड़े अपने भाई के पास। लोगों ने समझा कि भाई जा रहा है, भाई को अभी समझा देगा, लेकिन तारीख ने पलटा खाया। मुसाब ने कहा, ए भाई अगर आप हुसैन इब्ने अली की तरफ हो तो मैं भी उन्हीं की तरफ रहूंगा। अपने भाई को लेकर के हुर आ गए इमाम अली मकाम के कदमों में, या शहजादे रसूल मेरे इस भाई को भी कबूल फरमा लीजिए। हजरत इमाम हुसैन ने मुसाब को भी कबूल फरमा लिया। अब ये दोनों भाई मैदान जंग में तलवार लेकर के बढ़े हैं। यही वो हुर हैं जिन्होंने अभी थोड़ी देर पहले 1000 का दस्ता लेकर के इमाम हुसैन का रास्ता रोका था। लेकिन मशीयत इलाही देखो, यही वो हुर हैं जो नमाज़े रसूल के कदमों पर कुर्बान होने जा रहे हैं। अहले इरफान का बयान यह है कि हुर को इसलिए यह सादत मिल गई है कि हुर के दिल में हुब्बे अहले बैते रसूल का मामला था। और हुर ने जो नमाज अदा कर ली थी इमाम अली मकाम के पीछे, इमाम के पीछे नमाज हुर ने अदा की थी और अर्ज किया था, आप इमाम बरहक हैं, आप इमाम आलम हैं, आपके होते हुए मैं इमाम बनियो नहीं हो सकता है। इस जुमले ने इमाम के दिल में मोहब्बत डाल दी थी और इमाम ने चलते चलते हुर की तरफ एक निगाह करके देखी थी और कहा था, हुर तुझे मेरे कदमों में आना पड़ेगा। हजरत इमाम की ये दुआ कबूल हो गई, हुर की किस्मत बदल गई है। हुर इमाम अली मकाम के कदमों में हैं। हुर मैदान में गए और जब तमाम यजीदियों को चैलेंज किया, तलवारें चली, कई यजीदियों को फिन्नार किया और उसके बाद हुर को प्यास लग जाती है। मैदान का नक्शा बदला हुआ है, तमाम लोग ललकार रहे हैं। मेरी फौज के लोग खुद निकल निकल करके हुसैन इब्ने अली की तरफ जा रहे हैं। एक कूफा वालों, एक पलक फला फला बहादुर, क्या होगा मामिला। सारे लोगों को ललकारा जा रहा है। हुर की तरफ सब दौड़े दौड़े बढ़े और हुर को नेज़ों पर उठा लिया। हुर की जब शहादत होती है तो हुर ने एक आवाज दी, या हुसैन इब्ने अली अदरिकनी, ए हुसैन इब्ने अली मुझे संभालो, ए हुसैन इब्ने अली मुझे संभालो। इमाम अली मकाम आगे बढ़े और हुर को उठा करके लाए, खेमे के करीब डाल दिया। ऐसी जंग नहीं होती थी कि एक बार की इस तरह से हमला कर दिया जाए, बल्कि पहले जंग का नक्शा ये था कि इक्का दुक्का बहादुरों की लड़ाइयां होती थी और जब इक्का दुक्का में दोनों जानिब से लोग थक जाते थे तो आम हमले की इजाजत हो जाया करती थी। ये जंग का तरीका था, ये जंग का नक्शा था। आज के जंग का मामला नहीं था कि पीछे से तलवार मारी जाए या पीछे से हथियार इस्तेमाल किया जाए या बम छोड़ दिया जाए, नहीं नहीं, वो जमीनी जंग, आमने सामने की जंग का तरीका ये था अगले दौर में। चुनांचे हजरत इमाम अली मकाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के तमाम साथी आपका चेहरा देख रहे हैं। यजीदियों की तरफ से ललकारा जा रहा है, आगे बढ़ो। कौन आगे बढ़ता है? आगे बढ़ो। कौन तलवार उठाता है? ज़हीर बिन क़य्युम हैं, मुस्लिम बिन औसजा हैं, हबीब इब्न मज़ाहिर हैं, ये सब के सब हैं। ये सब के सब अपनी अपनी तलवारें सौंप करके मैदान में पहुंच जाते हैं। बड़ी गंभीर जंग होती है, न जाने कितने यजीदी फिन्नार हो गए। ताज्जुब करते थे ये लोग, ये हुसैन इब्ने अली के साथियों में कितना दम है और कितनी बहादुरी है। बहादुरी की बुनियाद पर ये लोग इस तरह से हमारे सामने तलवारें लेकर के आ रहे हैं। जब यजीदी फौजियों का जायजा लिया जाता है और इमाम हुसैन के जानिसारों का जायजा लिया जाता है तो एक जानिसार पर 300 यजीदी आते हैं। ये तो मैदान का नक्शा आपने देखा होगा कि एक मुसलमान पर 10 रहे हों, एक पर 20 रहे हों, 50 रहे हों, मगर तारीख का यह नक्शा सामने रखिए कि एक हुसैनी पर 300 यजीदियों का यलगार है। इतनी तादाद में वो फौज थी यजीदियों की, इतनी तादाद में वो लोग थे, इस तरह से वो जंग पर आमादा थे।
کبھی کبھی کسی بہادر کے اوپر گرد و غبار دھول کنکر ریت سب اڑاتے رہتے تھے، اسی میں وہ دب جاتا تھا اور تیروں تلواروں کی بارشیں ہونے لگتی تھی۔ اس طرح سے بھی بعض بہادروں کی شہادت ہوئی ہے۔ امام عالی مقام کے ایک بعد دیگرے تمام ساتھی اس دار فانی سے شہادت کا جوڑا پہن کر کے دار بقا کی طرف روانہ ہو گئے۔ امام علی مقام ایک ایک کو لا کر کے رکھتے ہیں۔ اب امام علی مقام کے سارے دوست جب دنیا سے گئے، امام علی مقام کے چچیرے بھائی بھی چلے گئے۔ امام علی مقام کے بھائی عباس علمدار، جن کے ہاتھ میں علم تھا، خیمے کی طرف گئے جائزہ لینے کے لیے۔ تب تک آپ دیکھتے ہیں کہ بچوں کی آہیں بلند ہیں، عورتیں چیخ رہی ہیں، پیاس کی شدت ہے۔ حضرت عباس علمبردار باہر آ گئے، مشکیزے کو لیا۔ نہر فرات پر بڑا زبردست پہرا لگا ہوا ہے۔ 7 محرم الحرام سے فرات کا پانی روک دیا گیا، کوئی حسین کا ساتھی پانی نہ استعمال کرنے پائے۔ یہی وہ امام حسین ہے جنہوں نے کوہ ذو حشم پر پانی دے دیا تھا یزیدیوں کو، لیکن آج یہ فرات کی طرف نہیں جانے دے رہے ہیں۔ حضرت عباس علمدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑی مشکل سے نہر فرات پر پہنچے، مشکیزہ بھرا، پانی لیا اور لے کر کے جب چلنے کا ارادہ کرتے ہیں اپنے چلو میں پانی لیا کہ پیئے، تب تک بچوں کی پیاس آ گئی، پانی کو پھینک دیا۔ باہر نکل آئے اور باہر نکل کر جب خیمے کی طرف بڑھنے لگے تو یزیدیوں نے للکارا، عباس پانی نہ لے کر جانے پائے، یہ حسین کے بھائی ہیں، بڑھو ان کی طرف۔ چند ظالم بڑھے، امام علی مقام کے بھائی حضرت عباس کی تلواریں چلی اور فنار ہوئے۔ کسی ظالم نے تیر کا نشانہ بنایا، مشکیزے پر مار دیا، مشکیزہ میں سوراخ ہوا، پانی بہہ گیا۔ کسی کی تلوار آپ کے بازو پر لگی، بازو کٹ کر کے گر گیا۔ حضرت عباس بڑی چامردی کے ساتھ لڑتے رہے، مگر گھوڑے سے زمین پر آ گئے تو اپنے بھائی کو پکارا۔ امام علی مقام کو آواز دی گئی، حسین تم اپنے ساتھیوں کی لاشوں کو ڈھوتے رہے، اپنے بھائی کا بھی جنازہ دیکھ لو حسین، اپنے بھائی عباس کا بھی کٹا ہوا بازو ملاحظہ کرو۔ امام علی مقام جب قریب آئے تو دیکھا کہ بھائی کا بازو کٹا ہوا ہے، مشکیزہ پھٹ گیا، پانی سارا بہ گیا ہے۔ اپنے بھائی کا سر اپنی گود میں لیا، آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ یزیدیوں نے للکارا، حسین اب بھی مان جاؤ، یزید کے ہاتھ پر ہاتھ دے دو۔ حسین کتنے جوانوں کو تم نے کربلا میں سلا دیا ہے، اب بھی تمہارا دل نہیں مانتا ہے۔ حسین تمہارا بھائی، تمہارا بازو تمہارے لیے کٹا چکا ہے، لیکن اب بھی تمہارا دل نہیں مانتا ہے۔ حسین اب بھی ان سب کو بچا دو۔ حسین وہ وقت تم دیکھنے والے ہو جب تمہارے خیمے لوٹے جائیں گے، حسین جب تمہاری گردن کٹے گی۔ امام حسین کہتے ہیں یہ ہو ہی نہیں سکتا ہے، میں فاسق و فاجر کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ کر کے اسلام کے چہرے پر کالک نہیں لگاؤں گا، میری زندگی رہے یا نہ رہے، میرے بچے رہیں یا نہ رہیں، یہ ساری قربانیاں مجھے منظور ہیں، مگر یہ نہیں ہو سکتا ہے۔ امام علی مقام اپنے بھائی کے مقدس جسم کو لا کر کے جیسے خیمے کے قریب پہنچے تو عورتوں کی چیخ نکل جاتی ہے۔ امام فرماتے ہیں ان اللہ مع الصابرین، تم سب سے میں نے صبر و شکر کا وعدہ لے لیا ہے۔ اے خواتین، میں نے کہہ دیا تھا تمہیں رونا ہو تو ساتھ چھوڑ دو، میں نے کہہ دیا تھا میں تمہارے ساتھ حفاظتی دستہ کر دیتا ہوں، اپنے اپنے بچوں کو لے کر چلی جاؤ ورنہ تم نہ دیکھ پاؤ گی۔ تو تم نے کہا تھا نہیں، ہم صبر و شکر کا دامن نہیں چھوڑیں گی، اس لیے حسین کو نہ ستاؤ، کسی کے آنکھ سے آنسو نہ بہے، رب کی مشیت پر راضی رہو، رب کو منظور ہے ہمارا امتحان اسی طرح ہو، اس لیے اس کی رضا پر راضی رہنا بندے کا کام ہے۔ وہ بندہ ہی کیا جو قربان نہ آقا پر ہو جائے، اس لیے اور تو خاموش رہو، خاموش رہو۔ امام علی مقام آتے ہیں، آنے کے بعد تیاری کرتے ہیں کہ اب میں میدان جنگ میں جاؤں، لیکن امام حسین کو میدان جنگ میں نہیں جانے دیتی ہیں۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا اپنے دونوں چھوٹے چھوٹے شہزادوں کو لاتی ہیں، دونوں شہزادے ننھی تلواریں لے کر کے ماموں کے قدموں میں آ جاتے ہیں۔ ماموں میں کچھ تو نہیں کر سکتا یزیدیوں کا، لیکن میرے ماں کی نیت ہے کہ آپ کے قدموں پر، آپ کے ارادے میں میرا بھی خون شامل ہو جائے۔ ماموں ہمیں بھی تو اجازت دے دو، امی تو تلوار لے کر کے میدان میں جا نہیں سکتی۔
सकती है, मगर मामू हमें तो इजाजत दे दो, मैं वफादारी का सबूत देना चाहता हूँ। मैं अपने बाप को मुंह दिखाने न जाऊंगा। मेरे बाप अगर पूछ लेंगे, ए मेरे बच्चों, तुम कुछ नहीं कर सकते थे तो अपने मामू के कदम पर खून ही बहा दिए होते। मैं तो मौजूद नहीं था, मगर तुमने उनका साथ क्यों नहीं दिया? ये मामू जान, मैं अपने बाप को जवाब क्या दूंगा, इसलिए मामू हमें इजाजत दे दो। हजरत इमाम अली मकाम अपने दोनों शहजादों को लेकर के अपने सीने से लगाते हैं। कलेजा कांपने लगता है। हजरत ज़ैनब ने जोड़ा पहना दिया, तलवारें हाथों में दे दी, चले गए दोनों। जब रन में जाते हैं तो देखने के बाद यजीदियों ने कहा, ए हुसैन, अब क्या तुम्हारे पास कोई तुम्हारा हिमायती नहीं रह गया है? अब तुम छोटे छोटे बच्चों को भेज करके अपनी जान बचाना चाहते हो? तब तक उन दोनों शहजादों ने पुकारा, हमें मामू ने नहीं भेजा है, हम खुद आए हुए हैं। हम जान बचाना नहीं चाहते हैं, हम जान कुर्बान कर देना चाहते हैं। हम करबला के मैदान में अपने मामू की तरफ से अपनी माँ का फिदिया बन करके आए हुए हैं। मेरी माँ तो मैदान में तलवार लेकर नहीं आ सकती है, मगर करबला के मैदान में मैं आया हूँ अपने माँ की तरफ से अपने मामू के कदमों पर कुर्बान होने के लिए। आओ, तुम में दम खम हो तो। कई अजीदियों को फिन्नार उन बच्चों ने किया। जमीन कांपने लगती है, आसमान थरथराने लगता है, सूरज अपनी शुआओं को समेट रहा है। मौला, ये क्या मामला होने वाला है? ये कैसा इम्तिहान हो रहा है? ये छोटे छोटे बच्चे अपना खून तेरे महबूब के दीन की हिफाजत के लिए इस तरह से बहा रहे हैं। आवाज आ रही है, सुन लो, इसलिए ये अपना खून बहा रहे हैं ताकि महबूब के उम्मतियों के बच्चों को दीन के लिए खून बहाने का जज्बा पैदा हो जाए। ज़ैनब के बच्चों की तरह से बहनें अपने भाइयों के कदमों पर दीन की बात आ जाए तो अपने शहजादों को कुर्बान करने का जोश ले लें। ज़ैनब ललकार रही है मैदान करबला से, ए नाना जान की उम्मत की औरतों, अगर तुम्हें अपने बच्चों को दीन के वसूल के लिए कुर्बान करना हो तो देख लो मेरे शहजादों का हश्र देखो, मेरे शहजादों के खून को रंगीनी माहौल में देखो कि किस तरह से लगे हुए हैं इमाम अली मकाम के कदमों पर अपने जान की कुर्बानी पेश करके दीन हक की हिफाजत का पैगाम नशर फरमा रहे हैं। हजरत ज़ैनब के दोनों बच्चे शहीद हुए। इमाम अली मकाम अपने दोनों बच्चों को लेकर के आए और लाने के बाद हजरत ज़ैनब की गोद में दे दिया। वो कैसी मातू की अपने बच्चों के लाश को लेकर के अपनी गोद में बैठ जाती है और बैठने के बाद अर्ज करती है, मदीना के ताजदार नाना देखो, ए मेरी अम्मी देख लो, हैदर कर्रार मेरे बाप देखो, ज़ैनब ने भी हक अदा कर दिया है। हुसैन के कदमों पर ये मेरे दोनों शहजादे कुर्बान हुए हैं। मुसलमानों, आज हमारा सर सजदे में नहीं जा रहा है। दुकानें फूक जाएं तो रिलीफ का इंतजाम किया जा रहा है, मकान चल जाएं तो आहोजारी की जा रही है, अखबारों में तस्वीरें देखो तो तुम्हारा दिल पसीज जाता है। दुनिया का कोई ऐसा तारीखी मंजर और जंगी कारनामा हुसैन की मिसाल नहीं पेश कर सकता है जो करबला के मैदान में जुल्म और जबर का नंगा नाच नचाया था यजीदियों ने। और इमाम हुसैन को जिस जुल्म बर्बरियत की छांव में लेकर के दीन हक का खून करना चाहा था, इमाम हुसैन ने ललकार करके कह दिया था, आईने जवां मर्द हक गोई बेबाकी, अल्लाह के शेरों को आती नहीं रोबाई। आओ जरा देखो मर्द मुजाहिद कैसा होता है, नबी कौनैन के दीन पर जान कुर्बान करने वाले का मामला किस तरह से होता है। इमाम अली मकाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बैठे हैं। तब तक इमाम की बारगाह में हजरत इमाम के भतीजे हजरत इमाम कासिम आ गए। इमाम कासिम को देखने के बाद भाई याद आ गए, आंखों से आंसू गिर रहे हैं। इमाम अली मकाम फरमाते हैं, बेटा तुम्हें जाने की जरूरत नहीं हो, तुम मेरे भाई की यादगार हो। हजरत इमाम कासिम ने अर्ज किया, ए अब्बा हुजूर मुझे जाने की इजाजत दे, मैं अपने बाप को जवाब क्या दूंगा। एक तावीज हजरत इमाम हसन ने दे दी थी, उस तावीज में इमाम हुसैन के नक्शे कदम पर कुर्बान होने के लिए तलकीन की गई थी। हजरत कासिम ने उसे खोल करके चचा के सामने रख दिया। इमाम अली मकाम आंखों से चूम लेते हैं, लबों से चूम करके आंखों से देखते हैं और लगा लेते हैं, ये मेरे भाई की तहरीर है। हजरत इमाम अली मकाम अपने भतीजे की पेशानी को चूमते हैं। कासिम को दूल्हा बनाया गया, हाथ में तलवार दे दी गई। मैदान करबला में नवाखे रसूल के भतीजे हजरत कासिम जा रहे हैं और हजरत कासिम की कलियल जवानी है, बेहतरीन जिस्म है, खूबसूरत चेहरा है। जब मैदान में तलवार लेकर के पहुंचे हैं, लोगों ने पूछा तुम कौन हो? कहा मैं कासिम इब्ने हसन इब्ने अली हूं। इतना सुनना था कि यजीदियों के चेहरे उधर से फिर जाते हैं। हजरत इमाम कासिम ने तलवार उठाई। इमाम कासिम के मुकाबले में एक बहुत बड़ा पहलवान आया, इमाम कासिम ने उसे कत्ल कर दिया। दूसरा आया, उसे कत्ल किया। तीसरा आया, उसे कत्ल किया। इन तीन पहलवानों का बाप
अरसद पहलवान था, जो बड़ा मजबूत पहलवान था, वो झूमता हुआ मस्त हाथी की तरह चलता था, तलवार उठाया फिजा में, बुलंद करते हुए कहा अभी चंद मिनटों में मैं इस बच्चे का काम तमाम कर देता हूँ। इमाम हुसैन देख रहे थे, इमाम हुसैन के हाथ दुआ के लिए उठ जाते हैं, मेरे परवरदिगार कासिम की लाश तेरे हाथ में है। इमाम अली मकाम के हाथ उठे हैं और इधर जब अरज़क अपनी तलवार उठाता है तो इमाम कासिम ने फरमाया तुम इतने बड़े पहलवान हो मगर तुम्हें अभी जंग का तरीका नहीं आ रहा है, तुम जरा अपने घोड़े की ईड़ तो देख लो, घोड़े की तरफ झुका देखने के लिए कि तब तक शहजादे रसूल की तलवार फजा में बुलंद हुई। हज़रत कासिम ने तलवार का वार किया, अरज़क को मार करके जमीन पर गिरा दिया। पूरे कूफियों में शोर हंगामा हुआ कि अरज़क जैसे को एक लड़के ने कत्ल कर दिया, हुसैन के कछार का शेर है, अली का दुलारा है, ये पढ़ो आगे साहब। तीनों की बारिश हो रही है, तलवारों की बारिश हो रही है, कंकड़ फेंके जा रहे हैं, धूल उड़ाए जा रहे हैं। पूरी तारीख छान डालो करबला की यही वाकया मिलता है कि अक्का दुक्का मुकाबले में ये नहीं मार पाते थे, सब एक बार की टूट पड़ते थे, तलवारें भी चल रही हैं। और पर इमाम कासिम जब घोड़े से जमीन पर आए, इमाम कासिम की तरफ हजरत इमाम हुसैन पढ़े और जब अपने भतीजे के जनाजे को उठाते हैं, लाश को अपने सीने से लगाते हैं, चेहरे का खून हजरत इमाम हुसैन के चेहरे पर लग जाता है। हजरत इमाम हुसैन देख रहे हैं, हजरत कासिम की निगाहें भी देख रही है, भाई याद आ गए हैं। इमाम अली मकाम ने ला करके हजरत कासिम को भी सुला दिया है। ये कितने जनाजे लेटे हुए हैं, ये कितने जनाजे रखे हुए हैं, ये कितने जानिसारों के सर रखे हुए हैं। तभी तो कहने वाले ने कह दिया कि कितने महके हुए हैं मदीने के फूल और करबला तेरी किस्मत पे लाखों सलाम। अल्लाह अल्लाह, बिखरे का लफ्ज अच्छा नहीं लगता प्यारे, कितने महके हुए हैं मदीने के फूल। आप जरा देखो कैसी वफा की खुशबुएं आ रही हैं। ये सब शहजादगाने रसूल हैं, दीवानगाने रसूल हैं जो सोए हुए हैं, अपनी नींद मिल गई है, शहादत का जाम पी चुके हैं, जोड़ा पहन चुके हैं। इमाम अली मकाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खेमे के अंदर आते हैं, रोने की आवाज आ रही है। आपने सब्र शुक्र की तलकीन की। हजरत अली कायनात के शहजादे इमाम हुसैन के शहजादे अली अकबर सामने आ गए। अली अकबर की बड़ी अच्छी जवानी है। बताया जाता है तारीखों में कि 18 साल की जवानी हजरत अली अकबर की है। हजरत अली अकबर शबीह मुस्तफा कहलाते थे। उनको जब कोई देख लेता था तो जिसके सामने नबी कौनैन का मुकद्दस इलिया शरीफ होता, वो फौरन पुकार उठता, ये तो ऐसा लग रहा है जैसे मुस्तफा जा रहे हैं, ये तो ऐसा लग रहा है जैसे रसूल कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्वीर चल रहे हो। इसलिए लोग उन्हें तस्वीर मुस्तफा, शबीह मुस्तफा कहा करते थे। ऐसा चेहरा हजरत अली अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का है। हजरत अली अकबर जब मैदान में पहुंचे हैं तो लोगों के छक्के छूट गए। यहां तक रवायतों में बातें आती हैं कि यजीदी रो पड़े, अपने अपने इमामों को उतार दिया, अपने इमामों में आंसुओं को जज्ब कर रहे थे, मगर किसी की हिम्मत नहीं थी हजरत अली अकबर के सामने तलवार उठाने की। हजरत अली अकबर ने ललकारा, हल में मबारिस का खुतबा दिया, फरमाया आओ जिसको हमारे सामने आना हो। कहा अली अकबर तुम वापस चले जाओ, अपने बाप को भेजो। कहा ये हो नहीं सकता है, जब तक बेटा मौजूद है
اور بیٹے کے جسم میں خون سلامت ہے اس وقت تک اپنے باپ کو میدان میں بھیجوں. یہ محبت کی ریت نہیں ہے, یہ محبت کا وصول ضابطہ نہیں ہے. اس لیے آؤ جس کو میدان میں آنا ہو. سارے لوگ ٹوٹ پڑے. حضرت علی اکبر سے تلواریں چل رہی ہیں. حضرت علی اکبر تلواروں کا کئی زخم کھا جاتے ہیں. کھانے کے بعد پلٹے ابا حضور کے پاس آ گئے. عرض کرتے ہیں اے ابا حضور, اگر پانی کے چند قطرے مل جائیں تو میں ابھی اور دفاع کر سکتا ہوں, ابھی اور میری تلواریں چل سکتی ہیں. امام علی مقام نے چہرہ دیکھا اور دیکھنے کے بعد فرمایا بیٹا تھوڑی دیر کے بعد تمہیں حوض کوثر سے جام پلا دیا جائے گا. تمہارے نانا اور تمہارے دادا حضور حوض کوثر پر جام لیے انتظار کر رہے ہیں. امام علی مقام نے تسلی کے لیے اپنی انگلیوں کو ان کے منہ میں ڈال دیا. علی اکبر چوسنے لگے اور اس کے بعد جب طاقت پیدا ہوئی پھر گھوڑے پر سوار ہو گئے, تلوار اٹھائی, میدان میں آ گئے. پورے یزیدیوں میں گھستے چلے جا رہے ہیں. سب کی سب کو درہم برہم کر دیا. تلواروں اور تیروں کی الغار ہو جاتی ہے. حضرت علی اکبر نیچے آ گئے گھوڑے سے. امام حسین کو آواز دی گئی. یزیدیوں نے کہا حسین اپنے جوان بیٹے کی لاش اٹھا لے جاؤ. امام حسین آئے اور علی اکبر کو لے کر کے سیدھے سے لگا کر کے چلنے لگے تو قدم لڑکھڑا رہے ہیں. پاپا سویرے سے ایک ایک کے لاش کو اٹھا کر کے رکھ رہا ہے. کتنی ہمت تھی حسین کو, کتنا مضبوط جگر تھا امام حسین کا. رسول نے دعا مانگی تھی اے اللہ حسین کو صبر عطا فرما, مولا حسین کو اجر عطا فرما. ذرا دیکھتے چلو حضرت امام حسین کے کارنامے کو ہی مسلمانوں. امام علی مقام لا کر کے جب اپنے شہزادے کے جسم کو رکھتے ہیں تو تیر لگے ہوئے تھے. تیر کو نکالا باپ نے اپنے شہزادے کے کلیجے سے تو اس تیر میں کلیجی بھی نکل آتی ہے. باپ کا چہرہ دیکھ کر کے بیٹا مسکرا رہا ہے اور بیٹے کا چہرہ دیکھ کر کے باپ مسکرا رہا ہے. نگاہوں میں نگاہیں ڈال دیتے ہیں. مولائے کائنات کے شہزادے علی کائنات نے اپنے شہزادے کی پیشانی کو چوم لیا, اپنے لبوں کو علی اکبر کے لبوں سے لگا دیا. بیٹا جاؤ نانا سے سلام کہہ دینا, ابھی جلد میں تم سے ملنے والا ہوں. آہیں بلند ہو جاتی ہیں. آپ تلقین کرتے ہیں خبردار عورتوں سے آنسو نہ بہانا, تم صبر و شکر سے کام لو. دیکھو کیسی کیسی ہماری قربانی ہو رہی ہے اور کس کس طرح سے ہماری قربانی قبول ہو رہی ہے. اب ہمارا امتحان لے رہا ہے. عورتوں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ یہ دلارے ہیں امام حسین. حضرت امام حسین بیٹھے ہوئے ہیں. تب تک حضرت زینب آئی اور آنے کے بعد کہتی ہیں اپنے اس 6 ماہ کے شیرخوار بچے کو بھی لے لو, اس کا بھی چہرہ دیکھ لو. حضرت امام علی مقام علی اصغر کو اپنی گود میں لیتے ہیں اور لینے کے بعد پھر پیار کرتے ہیں, دینا چاہتے ہیں کہ تب تک حضرت زینب نے کہا بھائی اس بچے کو لے کر کے آپ چلے جائیے میدان میں, ممکن ہے یہ سب پانی دے دیں. بچے کو دیکھ کر کے پانی مانگنا کوئی یار کی بات نہیں ہے. آپ فرماتے ہیں بہن میں ان یزیدیوں سے پانی نہیں مانگوں گا, مجھے شرم آتی ہے پانی مانگتے ہوئے. حضرت زینب کہتی ہیں پانی مانگنے میں کوئی شرم نہیں ہے. پانی تو کوئی بھی کسی سے مانگ لیا کرتا ہے, بڑا ہو چھوٹا ہو شریف ہو کیسا بھی ہو. اگر پیاس لگی ہے تو پانی کا مطالبہ کر لیا کرتا ہے. بھائی اس کے لیے بھی اتمام حجت کر دو. امام علی مقام لے کر کے حضرت علی اصغر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کوفیوں کے سامنے آئے اور جب پانی کے چند قطرے کا مطالبہ ہوا تو بجائے ان ظالموں نے پانی دینے کے حرملہ ابن کاہل مردود ایک تیر کا نشانہ بنایا. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس سے وہ تیر لگتا ہوا حضرت علی کے حلق میں چھد گیا اور پھر نکل گیا تیر باہر. حضرت علی اصغر کے حلق کا خون بہا امام علی مقام کے ریشے مبارک پر لگا. باپ نے اپنے بیٹے کے خون کو اپنے چہرے پر مل لیا اور رب کی بارگاہ میں دعا کی میرے مولا یہ قربانی قبول فرما دے. حضرت امام علی مقام علی اصغر کو اپنے سینے سے لگائے آ رہے تھے. اسی وقت سے ایک واقعہ حضرت امام علی مقام کے روحانی فیض کا دیکھ لیجئے. ایک طرف تو حضرت امام علی مقام میدان کربلا سے حضرت علی اصغر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جنازہ لے کر کے آ رہے ہیں اور دوسری جانب ایک کرامت حضرت امام حسین کی ملاحظہ کر دو. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک چاہنے والے تھے عبداللہ یمنی. عبداللہ یمنی کہتے ہیں میں تجارت کرنے کے لیے گیا تھا اور تجارت کرتے کرتے جب میں واپس ہونے لگا تجارت کر کے جب میں واپس ہونے لگا حضرت عبداللہ یمنی کہتے ہیں تجارت کر کے جب میں واپس ہونے لگا تو میرا جہاز سمندر میں ڈوبنے کے قریب ہو گیا. میں نے آواز دی یا حسین ابن علی ادرکنی, یا حسین ابن علی ادرکنی, اے حسین ابن علی میری مدد کرو, میری مدد کرو. تو عبداللہ یمنی کہتے ہیں کہ میں نے سمندر کی سطح پر دیکھا
حضرت امام علی مقام اپنی گود میں ایک بچہ لے کر کے سمندر کی سطح پر چلتے چلے آ رہے ہیں اور بچے کے حلق سے خون بہ رہا ہے. امام علی مقام کے چہرے پر خون کی سرخیاں ملی ہوئی ہیں. امام علی مقام قریب آئے اور میرے جہاز کو دھکا لگا دیا. جہاز تھپیڑے سے نکل گیا باہر. میں کود کر کے پانی کی سطح پر جانا چاہتا تھا کہ پوچھوں حضور یہ حال کیا ہے. آپ نے منع فرما دیا. میں نے عرض کیا اے شہزادے رسول، اے علی کرار کے حیدر کرار علی کے شہزادے، اے میرے آقا یہ بتاؤ یہ آپ کا حال کیا ہے؟ تو امام علی مقام فرماتے ہیں نہ پوچھو حال کیا ہے، اس وقت میں کربلا کے میدان میں ہوں. یزیدیوں نے مجھے گھیر لیا ہے. یزید کی غیر شرعی اسلام حکومت کو اسلامی حکومت بنانے کے لیے میرے خون کے پیاسے یزیدی ہو گئے ہیں. میرا بچہ یہ 6 ماہ کا علی ہے، اس کو میں لے کر کے گیا تھا پانی لینے کے لیے، لیکن پانی جب نہیں ظالموں نے دیا تو اس کے حلق پر تیر مار دیا. اس کے حلق سے تیر نکل گیا، خون کا فوارہ جاری ہوا. میرا بچہ میری گود میں روح آفی کے سپرد کر دیا. میرا بچہ شہادت کا جام پی گیا. میں واپس لے کر کے خیمے کی طرف آ رہا تھا کہ عبداللہ یمنی تب تک مدد کے لیے تمہاری آواز پہنچی ہے. میں مدد کرنے کے لیے آ گیا. میں پوچھنا چاہتا ہوں مسلمانوں اس کرامت پر بھی نظر رکھو اور امام حسین کی جسمانیت پر بھی نظر رکھو. کربلا کے میدان میں بیٹے کے جنازے کو لے کر کے خیمے کی طرف جا رہے ہیں اور اسی وقت میں امام حسین سمندر کی سطح پر ڈوبتے ہوئے جہاز کو بھی نکال رہے ہیں. کون سمجھ پائے گا امام حسین کو؟ اسی لیے کہا جاتا ہے کربلا کی سرزمین پر جو کچھ دیکھ رہے ہو یہ امام حسین کی ظاہری حالت ہے، اور سمندر کی سطح پر جو کچھ ملاحظہ کر رہے ہو یہ امام حسین کی روحانی حالت ہے. امام حسین کی روحانی حالت کا بھی جواب نہیں ہے اور امام حسین کے جسمانی حالت کا بھی جواب نہیں ہے. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ لا کر کے اپنے بچے کو خیمے کے اندر رکھ دیتے ہیں. آہیں بلند ہو جاتی ہیں. اب کون ہے جو سہارا دے گا؟ اب کون ہے جو حسین کی طرف سے یزیدیوں کے لیے جائے گا لڑنے کے لیے؟ حضرت امام علی مقام اپنی بہن زینب کو بلاتے ہیں. بہن زینب اب میں جا رہا ہوں، اب تمہارے ذمہ داری میں یہ سب سارا معاملہ ہے. اب تو سارے لوگ ایک کے بعد دیگرے چلے گئے. تب تک امام زین العابدین تڑپ اٹھے. بخار شدت سے چڑھا ہوا تھا. اے ابا حضور میں بھی شہادت کا جام پینا چاہتا ہوں، مجھے بھی میدان کربلا میں جانے کی اجازت دی جائے. میں بھی آپ کے قدموں پر اپنے خون کو بہانا چاہتا ہوں. اے میرے ابا حضور اس سعادت سے مجھے سرفراز ہونے دیجئے. حضرت امام حسین کی آنکھیں بھیگ جاتی ہیں. اپنے شہزادے کو اپنے سینے سے لگا لیتے ہیں اور لگانے کے بعد ارشاد فرماتے ہیں بیٹا نسل مصطفیٰ کا دستور تمہیں سے باقی رہے گا، نسل مصطفیٰ تمہیں سے چلے گی. حسین کے بیٹے پوری دنیا میں تمہیں سے پھیلیں گے. اے بیٹا زین العابدین تمہیں جانے کی اجازت نہیں ہے، تم کو امین بنا رہا ہوں میں. تم مصطفیٰ کی امانت دنیا کے سامنے لے کر کے یہاں سے پلٹو. حضرت امام علی مقام نے اپنے سینے سے اپنے شہزادے کو لگایا. لگانے کے بعد ان کے سر پر ہاتھ پھیرا، دعائیں دی. اے میرے پروردگار یہ میرا بچہ ہے، الہ العالمین اس کی نسل سے نسل مصطفیٰ قائم فرما. دعا مانگ رہے ہیں امام علی مقام. حضرت امام زین العابدین کو سلا دیا. بخار کی شدت ہے، وہ بے قابو ہیں بخار سے. حضرت امام حسین آئے باہر اور گھوڑے پر چڑھنے کی تیاری کرنے لگے. بہن نے قدم کو تھام لیا. حضرت امام حسن کا پٹکا کمر میں ڈال لیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امامہ شریف سر پر باندھا. اپنے باپ کی تلوار ذوالفقار کو اپنی ہاتھ میں لیا. یہ وہی تلوار ہے، یہ وہی امام رسول ہے جس کو آقا کریم باندھا کرتے تھے. یہ وہی حضرت امام حسن کا پٹا ہے جو اپنے اپنے کمر میں ڈالا کرتے تھے. حضرت امام علی مقام زیبتن فرمانے کے بعد جب گھوڑے پر چڑھنے لگے تو بہن نے اپنے ہاتھ کو لگا دیا. پہلے تو حضرت امام حسین سب کو سوار کرتے رہے، مگر اب امام علی مقام کو بہن سوار کر رہی ہے. تب تک سکینہ دوڑ پڑی. بیٹی ابا جان کہاں جا رہے ہو؟ میرے باپ مجھے چھوڑ کر کے کہاں بھاگ رہے ہو؟ حضرت زینب نے سکینہ کو تھاما. عورتیں چیخ رہی ہیں میرا محافظ میدان کربلا میں جا رہا ہے. اب کون ہمارے ناموس کی حفاظت کرے گا؟ اب کون ہمارے چادروں کی سلامتی کی نگہبانی کرے گا؟ اب کون ہم کو ان یزیدی درندوں سے بچائے گا؟ سب کی آنکھیں بلند ہیں، مگر نماز رسول نے ایک نگاہ دیکھی خیمے کی طرف. میرا مولا تین سب کا حافظ و ناصر ہے. امام حسین ایسے ماحول میں بھی حفاظت اور نصرت کی ذمہ داری رب کے کرم پر فرما رہے ہیں. اور رب تو حافظ و ناصر ہے اپنے کرم سے. اے میرے مولا حسین کا توکل کو دیکھو، حسین کا صبر و سکون اور بھروسہ رب پر تو دیکھو. امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ میدان کربلا کی طرف بڑھے اور جب میدان کربلا میں کھڑے ہوئے اپنی تلوار
کو فضا میں بلند کیا، یزیدیوں میں آ گیا ہوں، لیکن پھر میں آخری خطبہ دے رہا ہوں، اے یزیدیوں تم میرا حق پہچانو، یہ بتاؤ اس وقت پوری روئے دنیا پر نبی کا نواسا ہوں تو میں ہوں، نبی کی شہزادی کا لڑکا ہوں تو میں ہوں، ان کے داماد کا بیٹا ہوں تو میں ہوں، کیا تم میں سے لوگوں کو میرے معلوم میں نہیں معلوم ہے کہ میرے نانا نے فرمایا تھا الحسن والحسین سید الشباب اہل الجنہ، حسن و حسین جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں، کیا نہیں معلوم ہے تمہیں میرے نانا نے جو کچھ میرے بارے میں فرمایا تھا تم سب جانتے ہو، بتاؤ تم سب لوگ میرے قتل کے لیے کیوں آئے ہو؟ مجھے تو تم سب نے مہمان بنا کر کے بلایا تھا، اے فلاں دیکھ تو بھی محفل میں موجود ہے، تیرا خط موجود ہے، اے فلاں تو محفل میں موجود ہے، تیرا دستخط بھی خط پر موجود ہے، اے فلاں تو بھی محفل میں موجود ہے، تیرا دستخط بھی خط پر موجود ہے، بتاؤ تم لوگوں کو جب یہی کرنا تھا تو مجھے مہمان بنا کر کے تم لوگوں نے کیوں بلایا تھا؟ آخر خدا کو کیا جواب دو گے؟ تمہیں مرنا ہے کہ نہیں مرنا ہے؟ اور تمہیں پیش ہونا ہے میدان قیامت میں کہ نہیں پیش ہونا ہے؟ تم میرے خون سے اپنی آخرت کو برباد نہ کرو، سن لو، حضرت امام حسین یہ خطبہ دے ہی رہے تھے کہ تب تک ایک ظالم پکار اٹھتا ہے، اے حسین ہم جانتے ہیں تمہیں، تم اتنی ڈینگیں نہ مارو، حسین تمہیں خوب وقت ملا ہے اپنی بڑائی بیان کرنے کے لیے۔ امام علی مقام فرماتے ہیں ظالم میں بڑائی نہ بیان کروں گا تو میری بڑائی کون بیان کرے گا؟ تو میری بڑائی بیان کرنے کے لیے کہہ رہا ہے میں ڈیگے مارتا ہوں، میرا خطبہ تو قیامت تک پڑھا جائے گا۔ ظالموں تمہیں معلوم نہیں ہے کہ جب تم نماز پڑھ رہے ہو تب بھی تو میرا خطبہ پڑھ رہے ہو، ایک طرف تم جب نماز پڑھ کر کے بیٹھتے ہو تحیات میں تو کہتے ہو اللہم صلی علی سیدنا مولانا وعلی آل سیدنا مولانا محمد کی عالمی توحید جس پر تم صلاۃ بھیج رہے ہو میرے نانا جان کے توسل سے، اور انہی کے خلاف تم تلواریں لے کر کے میدان میں کھڑے ہوئے ہو۔ ظالموں تمہیں سوچنا چاہیے تمہیں کون سا نقطہ سمجھایا جائے۔ امام علی مقام کی تقریر کا ایسا اثر پڑا کہ یزیدیوں کے چھکے چھوٹ گئے، ان کی تلواریں گر گئیں، انہوں نے للکار کر کے کہہ دیا ہم حسین ابن علی سے جنگ نہیں کریں گے۔ تب تک یہی مردود شمل روشن بڑھا اور اس نے للکارا ہے کوفیوں نامردوں میں اپنا نام مت لکھواؤ، اپنے بال بچوں کو حکومت کے منہ میں مت لے جاؤ، قتل کروا کر کے سب پھینکوا دیے جائیں گے، تمہارے مکانات سب لوٹ لیے جائیں گے، ایسی باتیں مت کرو۔ حسین ابن علی کا وقار جانتے ہو مگر تمہیں حکومت کی ذمہ داریاں نبھانی ہیں، تم آگے بڑھو اپنی تلواروں کو لے کر کے۔ تیروں تلواروں کی بارش ان ظالموں نے کر دی۔ حضرت امام علی مقام پیچھے ہٹاتے ہیں اور ہٹانے کے بعد پھر ایک بار خیمے کے قریب آئے، آنے کے بعد تمام عورتوں کو سمجھایا۔ حضرت زینب خیمے کے آڑ سے پردہ ہٹا کر دیکھ رہی تھی، بھائی کو آتے ہوئے دیکھتی ہے، نکل پاتی ہے، بھائی اور بہن میں تھوڑی دیر تک گفتگو ہوتی ہے۔ حضرت زینب نے رب تعالیٰ پر بھروسہ کرتے ہوئے اجازت دی، بھائی جان جاؤ، اور رب تعالیٰ کے حکم پر ہم اپنا سر تسلیم خم کر رہے ہیں، رب ہمارا حافظ و ناصر ہے، ان اللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ حضرت امام علی مقام پھر میدان کی طرف بڑھے ہیں، اور اب جب میدان کی طرف بڑھے تو یہ ظالم منظم ہو چکے تھے، انہوں نے بھی اپنی اپنی تلواریں سونت لی، امام علی مقام کی طرف بڑھ گئے ہیں۔ امام علی مقام نے بھیانک جنگ کی ہے، خدا کی قسم مورخ تاریخ لکھتے ہوئے حیران ہو جاتا ہے کہ کربلا کی سرزمین پر اکیلے 55 سالہ علی کے شہزادے نواسے رسول کی جب تلوار چل رہی تھی اور جب لوگوں کی گردنیں کٹ رہی تھی تو سوچنے پر سب مجبور تھے یہ کیسی تلوار ہے اور یہ کتنا بہادر علی کے کچھار کا شیر ہے، واقعی علی کا دلارا ہے، نواسے رسول ہے، ان سے تلوار چلانی آسان نہیں ہے۔ اب دور دور سے تم تیروں کی بارش کرو، اب دور دور سے تیر پھینکے جائیں، دور دور سے تیر پھینکے جا رہے ہیں۔ حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم اقدس پر 72 زخم لگے تھے۔ مسلمانوں ایک زخم سے آدمی اسپائر کر جاتا ہے، ایک زخم اس کو لگ جائے تو حالت خراب ہو جاتی ہے، مگر 72 زخم امام علی مقام کے طرح جس پر لگے ہیں 72 زخم کیوں لگے تھے؟ آپ کے 72 ساتھی تھے کربلا کے میدان میں، سب جا چکے تھے، سب تو ایک ایک زخم لے کر کے گئے تھے مگر سارے لوگوں کا ایک ایک زخم امام نے لے لیا تھا۔ 72 تمہارا درد ہمارے سینے میں موجود ہے، تمہاری محبت ہمارے سینے میں موجود ہے، ان 72 کو جتنا زخم کربلا کے میدان میں دیا جا رہا ہے اتنا اکیلے نواسے رسول کے جسم اطہر پر زخم لگ رہے ہیں۔ 72 زخم کھانے کے بعد نواسے
रसूल जब जमीन पर तशरीफ लाते हैं तो यजीदियों के कदम हटने लगते हैं, जमीन थर्रा जाती है, सूरज कांपने लगता है, उसकी शुआएं मध्यम हो जाती हैं, आसमान से खून की बारिश होने लगती है, पत्थर के नीचे से खून निकलने लगता है, नहर फरात की लहरें रुक जाती हैं। बल्कि मौरिख बयान करता है कि शहादत हुसैन के दिन सारी दुनिया के दरियाओं की रवानी ठहर गई थी और आसमान इतना रोया था कि उसके रोने की सुर्खियां आज भी आसमान के किनारों पर पाई जा रही हैं। वो इमाम हुसैन की शहादत का दिन है। इमाम हुसैन जमीन पर तशरीफ लाए हैं, यजीदियों ने घेर लिया, मगर किसी की हिम्मत नहीं हो रही है इमाम के ऊपर तलवार चलाने की। तलवार चलाई किसने, इसमें इख्तिलाफ हो गया, लेकिन सही ज्यादातर रवायत यही पाई जा रही है कि शिमर दिल जोशन आगे बढ़ा और जैसे आगे बढ़ा इमाम पर तलवार चलाना चाहता है। हजरत इमाम अली मकाम फरमाते हैं, जरा तो अपना सीना तो हमें दिखा, तब तक निगाह पड़ जाती है। हजरत इमाम फरमाते हैं, वाकई मेरे नाना ने सच फरमाया था, हुसैन तेरे खून में एक कोढ़ी कुत्ता अपना मुंह डुबोएगा, उसके सीने पर बर्स का दाग था, वो कोढ़ी कुत्ता शिमर दिल जोशन ही था। और ये जानते हो शिमर दिल जोशन कौन था प्यारे? इसके चार रिश्तेदार करबला के मैदान में इमाम हुसैन के साथ थे। हजरत उम्मुल बनीन, हजरत अली की बीवी, ये इसकी फूफी लगती हैं, ये शिमर दिल रोशन वो है। हजरत अब्बास इसके मामूजाद भाई लगते हैं या फूफीजाद भाई। और हजरत उस्मान, हजरत अब्दुल्ला, ये इब्ने क्या नाम अकील, ये सब के सब इसके रिश्तेदार लगते हैं। इसने 4 लोगों के बारे में कहा था, मैंने अमन अमान ले लिया, हुसैन का साथ छोड़ दो, मगर इन लोगों ने कहा था हरगिज नहीं, हम इमाम हुसैन का साथ नहीं छोड़ेंगे। कितना करीबी मामला ये अपने आप को दिखा रहा है। इमाम अली मकाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सीने के करीब आता है। इमाम अली मकाम फरमाते हैं, पता वक्त कौन सा है? पता चला जुमा का वक्त है। आपने इरशाद फरमाया, यही सलूक तुम लोग कर रहे हो। मेरे नाना जान का खुतबा खतीब पढ़ते होंगे, अजान हो रही होंगी, मोहम्मद रसूलुल्लाह पुकारा जा रहा होगा, उनके नवासे के साथ ये रवैया तुम लोग बरत रहे हो। इमाम हुसैन फरमाते हैं, हट का मेरे करीब से। जब वो करीब से हटा तो इमाम ने अपने जिस्म की पूरी ताकत को समेटा और समेटने के बाद अपनी पेशानी को सजदा के फल कर दिया। पेशानी सजदा में जाती है। इस तरह से फना होते हैं हजरत इमाम हुसैन, फना फिल्लाह की मंजिल में हो गए। इमाम हुसैन के मुक़द्दस ज़बान पर सुबहान रब्बियल आला है, सुबहान रब्बियल आला की तिलावत फरमा रहे हैं। उधर जालिम की तलवार चलती है। तलवार का चलना था कि हजरत इमाम अली मकाम का मुक़द्दस सर आपके जिस्म से अलग होता है, एक नूर का की शुआ उभरती है और आसमान और जमीन के दरमियान नूर फैल जाता है। यजीदी टहल जाते हैं, उनके कदम हिलने लगते हैं, जमीन कांपने लगती है। उसके बाद एक जालिम ने हजरत इमाम अली मकाम के इमामे को उतार दिया, एक ने तलवार को ले लिया, एक ने पटके को ले लिया और उसके बाद जालिमों ने हजरत इमाम अली मकाम के मुक़द्दस जिस पर अपने घोड़ों को दबाना शुरू किया। तारीख कांप रही है इन जुमलों को लिखते हुए, जमीन हिल रही थी, पुकार रही थी, मेरे मौला ये कैसा इम्तिहान हो रहा है परवरदिगार। अल्लाह की तरफ से मुनादी निदा दे रहा था, इमाम हुसैन के सब्र का जवाब नहीं है और रब ताला इनके सब्र पर जो इन्हें अजर अता फरमाएगा उसका भी जवाब नहीं है। इन्नल्लाह मअस-साबिरीन, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। हुसैन ने सजदे का वकार बचा लिया है। हुसैन ने अपने खून से इस्लाम के चेहरे पर वो गाजा मल दिया है जिस गाजे की बुनियाद पर कयामत तक इस्लाम चमकता रहेगा, इस्लाम चमकता रहेगा और हर फासिक व फाजिर के लिए ज़हन फिक्र मिल जाएगा कि इस्लामी कानून का इमाम फासिक नहीं बन सकता है, मुसल्ले इमामत फाजिर के लिए नहीं है, वो इमाम और अमीर मुसलमानों का फासिक व फाजिर गुनहगार नहीं हो सकता है। ये मिजाज हजरत इमाम हुसैन ने करबला की सरजमीन पर दे दिया है। इमाम अली मकाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का सर तन से जुदा कर दिया जाता है। ये जालिम जुदा करने के बाद अब खेमे की तरफ बढ़ते हैं और खेमे की तरफ बढ़ने के बाद आग लगा दिया खेमे में। खेमे जलने लगे, औरतें सिमट करके बैठ गई। हजरत ज़ैनब ने हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन को संभाला। ये जालिम बढ़े आगे तो हजरत ज़ैनब ने ललकारा, कहा सुन लो, नामूसे रिसालत है यहाँ रसूलुल्लाह की शहजादियां हैं, अगर किसी ने हाथ लगा दिया तो कयामत आने से पहले फातिमा की बेटी ज़ैनब कयामत बर्पा कर देगी। ये जालिम खेमा फूंक करके सामान समेट ही रहे थे कि तब तक यही अम्र इब्न साद पहुंच गया और इसने सारे
فوجیوں کو کہا خبردار کوئی بھی قریب نہیں جائے گا. سارے لوگ وہاں سے پلٹ پڑے. حضرت زینب، حضرت امام زین العابدین، حضرت ام رباط، حضرت ام لیلا اور کچھ اور بچیاں بچی ہوئی تھی، کچھ اور چھوٹے بچے بچ گئے تھے. ان سب کو قیدی بنا لیا گیا. ان کے ہاتھوں میں زنجیریں ڈال دی جاتی ہیں. یہ سسکیاں لے لے کر کے وہیں پر بیٹھے رہتے ہیں. 3 دن کا عرصہ ہو گیا پانی نہیں ملا ہے، 3 دن کا عرصہ ہو گیا تالا نہیں ملا ہے. یہ زنجیروں میں جکڑ دیے جاتے ہیں. میں عرض کرتا ہوں یہ مسلمانوں، یہ خونی منظر کون برداشت کرے گا؟ اسلام اور اسلام کے ماننے والوں نے یہ ماحول بھی دیکھا ہے. کیا کربلا کی زمین سے سخت مشکل کام آپ کے ذمہ آئے گا؟ نہیں. امام حسین نے کربلا کی سرزمین پر کتنی سختیوں کو برداشت کر کے اسلام کو روشنی دی تھی اور اسلام کے ماننے والوں کو پیغام دیا تھا کہ اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے. یہ اتنا ہی ابھرے گا جتنا اسے دباؤ گے. اسلام کے ماننے والوں کو دبایا نہیں جا سکتا ہے اور اسلامی ذہن و فکر رکھنے والوں کو مٹایا نہیں جا سکتا ہے. ذرا دیکھو یہ پیغام کربلا کے میدان سے ملا ہے. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن حضرت زینب کے ساتھ میں تمام عورتیں کر دی جاتی ہیں. یہ ظالم لوگ اپنی رات وہیں منا رہے ہیں. تمام شہیدوں کے جسم پڑے ہوئے ہیں. امام علی مقام کا مقدس جسم وہیں کربلا کے میدان میں ہے. حضرت امام علی مقام کے سر کو ان لوگوں نے اپنے قبضہ میں کر لیا اور بتایا جاتا ہے کہ جتنے شہدا تھے ان سب کے سروں کو اپنے قبضہ میں کیا، لیکن نہیں، جب قافلہ روانہ ہونے والا تھا تب سروں کو قبضہ میں کیا گیا ہے. امام علی مقام کے سر کو یہ اپنے قبضہ میں کیے ہوئے ہیں. ان ظالموں کی حوث ابھی نہیں بجھی ہے. یہ ظالم امام حسین کو شہید کر کے حکومت کو استوار کرنا چاہتے تھے اور یزید کو مضبوطی دینا چاہتے تھے، لیکن خون حسین نے ذہن و فکر دے دیا نہیں، ایسا معاملہ ہو ہی نہیں سکتا ہے کہ حسین کا خون بہا کر کے تم غیر شرعی اسلامی حکومت کو اسلامی حکومت قرار دے دو. یہ معاملہ حسین کے خون سے نہیں ہوگا. حسین کے خون سے حق و صداقت کا پرچم بلند ہوگا. حسین کے خون سے قرآن کی عظمت کی سلامتی کا پیغام کربلا سے نشر کیا جائے گا. امام حسین نے کربلا کی سرزمین پر یہی ذہن دیا تھا. اے نانا جان کے امتیو، میں جا تو رہا ہوں مگر سجدے کی نشانی ابھی بھی دیکھ لو. میں جا تو رہا ہوں مگر نماز کا پیغام ابھی بھی دیکھ لو. میں جا تو رہا ہوں مگر حق و صداقت کا دامن تم اپنے ہاتھوں سے قیامت تک نہ چھوڑنا. یہی پیغام حسین ہے. اوروں کا پیام ہے اور میرا پیام اور ہے، اور عشق کے درد مند کا طرز کلام اور ہے. امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ کا مقدس جنازہ کربلا کی سرزمین پر رکھا ہوا ہے. امام علی مقام کو شہید کرنے کے بعد، گھوڑے دوڑانے کے بعد، یہ ظالم لوگ آئے اپنے اپنے خیموں میں. یزیدی فوجی اور ایک اونٹ کو ذبح کیا اور ذبح کرنے کے بعد جب اس کا سالن تیار کیا نکال رہے ہیں کھانے کے لیے تو مکمل سالن اندرائن کی طرح سے کڑوا ہو گیا. ان لوگوں نے ہانڈیوں کی ہانڈی پلٹ دی، خون بن گیا بالکل. یہ جب کربلا کی مٹی اٹھا رہے ہیں تو خون نکل رہا ہے، لکڑیاں توڑ رہے ہیں تو خون نکل رہا ہے. امام حسین جمعہ کے دن شہید ہوئے تھے. کربلا کی سرزمین پر ایک کوا آیا اور امام حسین کے خون میں اپنے منہ کو لگا کر کے اڑا مدینہ طیبہ پہنچ گیا اڑتے اڑتے. حضرت سغرا اپنے آنگن میں بیٹھی ہوئی تھی. وہ کوا مکان کے صحن پر بیٹھ کر کے کہتا ہے ان الحسین یقتل بارض کربلا، حسین کربلا کی سرزمین پر قتل کر دیے گئے. حضرت سغرا دیکھتی ہیں کوا غائب ہو گیا اور رونے لگی، آنکھوں سے آنسو بہنے لگے. یہ اطلاع مدینہ طیبہ میں اور لوگوں کو پہنچ جاتی ہے، اور جب پہنچتی ہے تو حضرت ام سلمہ نبی کی بیوی جن کو سرکار نے مٹی شریف دی تھی اور انہوں نے رکھ لیا تھا، وہ کہتی ہے میں نے اٹھا کر کے اس مٹی کو شیشی میں رکھا تھا، دیکھ رہی ہوں تو پوری شیشی خون سے بھر گئی ہے. مدینہ طیبہ میں جو پتھر اٹھایا جاتا اس کے نیچے سے خون نکل رہا ہے. در و دیوار پر خون کے چھینٹے دکھائی دے رہے ہیں. کعبہ شریف کا حال تو یہ تھا کہ کعبہ شریف کے غلاف پر خون کے چھینٹے دکھائی دیے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں سویا ہوا تھا، میں نے خواب دیکھا کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے مقدس چہرے انور پر گرد و غبار لگے ہوئے ہیں، میرے سرکار کی زلفیں بکھری ہوئی ہیں اور میرے آقا کے مقدس ہاتھ میں ایک بوتل ہے جس میں خون جمع ہے. میں نے عرض کیا یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوئی، یہ حال کیا ہے؟ آقا فرماتے ہیں اے ابن عباس، یہ میرے ناز سے حسین اور اس کے ساتھیوں کا خون ہے جو صبح صبح سے جمع کر رہا ہوں. کربلا کی سرزمین پر میرا نواسا شہید کر دیا گیا. حضرت عباس ابن عباس کہتے ہیں میں گھبرا گیا. میں نے اس خواب کو بیان کیا تو مدینہ کے تمام لوگ قیاس آرائیاں کرنے لگے اور سب کو
यकीन हो गया कि कूफा में हजरत इमाम हुसैन की शहादत हो गई। अब सब खबर मंगवाने पर लग गए। इधर आओ जरा नक्शा मुलाहजा करो प्यारे, इमाम हुसैन की शहादत पर रोया कौन नहीं है, जमीन रो पड़ी है, आसमान रो पड़ा है, खाने काबा के गिलाफ पर खून के छींटे दिखाई दिए हैं, लकड़ियां तोड़ी गई हैं, तो इमाम हुसैन के रोने पर उनसे खून निकल रहे हैं। हम और आप कैसे हैं कि इमाम हुसैन पर माज़अल्लाह इतराज कर रहे हैं? बजाय खून आंसू बहाने के, हम खून के आंसू बहाने के बजाय अगर मोहब्बत के आंसू के चंद कतरे ही इमाम हुसैन के नाम पर गिर जाएं तो यही बहुत है। इमाम हुसैन के लिए आज तुम्हें तलवार नहीं चला ली है, लेकिन कम से कम इतना तो हो कि जब हुसैन का नाम आए तो आंखें भीग जाएं, जब हुसैन का नाम आए तो एहतराम से दिल झुक जाए, जब इमाम हुसैन का नाम आए तो पलकें झपकती हुई दिखाई दें, जब इमाम हुसैन का नाम आए तो जबान अदब से इमाम हुसैन का नाम ले। तब तो समझो कि इमाम हुसैन की मोहब्बत तुम्हारे दिल में है। इमाम हुसैन की मोहब्बत में गिलाफ काबा पर खून के छींटे दिखाई दे रहे हैं। इमाम हुसैन की मोहब्बत में आसमान रो रहा है। हम इंसान होकर के इमाम हुसैन के नाम पर आंसू के कतरे ना गिरने पाए, ये कैसा दिल है प्यारे। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की अजमतों का पता लगाना मुश्किल है। सुनो, वो इमाम हुसैन हैं कि इनके नाना की पैदाइश से पहले पहले एक गिरजा घर में एक पत्थर मिला था और उस पत्थर पर लिखा हुआ था ये शेर अतरजू उम्मतन कत्ल हुसैनन शफाअत जद्दी यौमल क़यामा। क्या हुसैन को कत्ल करने के बाद वो कत्ल करने वाले लोग हुसैन के नाना की शफाअत के उम्मीदवार कयामत में होते हैं? नहीं नहीं, कयामत में उनको इमाम हुसैन के कत्ल की बुनियाद पर नाना की शफाअत नहीं मिलेगी। ये 1000 बरस पहले आकाए करीम की वलादत से पहले पहले 1000 बरस पहले मुल्क रूम के एक गिरजाघर में एक पत्थर पर यह शेर लिखा हुआ मिला था। वो हजरत इमाम हुसैन की अजमत है। आओ देखो हजरत इमाम हुसैन करबला की सरजमीन पर आपकी आपके मुकद्दस जिस्म के टुकड़े टुकड़े पड़े हुए हैं और शहीदों की लाशें रखी हुई हैं। रात बढ़ती चली जा रही है। ये जालिम अपने अपने खेमों में कुछ सो जाते हैं, कुछ किसी काम में लगे हुए हैं कि हमने बहुत बड़ी फतह हासिल कर ली है, हमने बहुत बड़ा काम अपने अंदाज से कर लिया है। इन जालिमों को क्या पता कि हमने अपनी आखिरत बर्बाद कर दी है। आज से हमारी आखिरत तहस नहस हो गई है। अब चाहे जो काम करें, हमारी आखिरत संवरने वाली नहीं है। ये सारी बातें इन लोगों के जहन में कहां आ रही हैं? ये रात गुजार रहे हैं। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मेरे दिल में ये बात आई कि लाओ, दिन के उजाले में मेरा भाई शहीद हुआ, मैं अपने अपने भाई को तो ना देख सकी, लाओ रात की तारीकी में देख लो मेरे भाई के जिस्म पाक का मंजर क्या है। हज़रत ज़ैनब चादर ओढ़ती हैं और चादर ओढ़ने के बाद हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन को चुपके से इशारा करती है, बेटा बैठे रहो। अपने हाथ की जंजीरों को खोल देती हैं और खोलने के बाद कदम आगे बढ़ते हैं हज़रत ज़ैनब के। जैसे करबला के मैदान में जहां शहादत का खूनी मंजर पेश आया था, कदम पड़ते हैं तो हज़रत ज़ैनब कहती हैं, मुझे एक साया दिखाई दिया, साये से आवाज आ रही है, आगे मत बढ़ो, निज़ाम दुनिया दरहम बरहम हो जाएगा। मैंने पहचान ली, मैं सुना करती थी मेरे नाना की आवाज ऐसे थी। मैंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, मेरे नाना जान, ये आपकी आवाज है। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज बुलंद होती, हाँ बेटी ज़ैनब आगे न बढ़ना, हम भी हुसैन की जियारत करने आए हैं। हज़रत ज़ैनब कहती है, मैं रोने लगी, हे नाना। सभी तरह के इस्लामिक CD, DVD और नातिया मुशायरों के लिए राब्ता कायम करें। लिम्रा एजेंसी, गुइन रोड चौराहा, अमीनाबाद, लखनऊ। मोबाइल नंबर 9930555789। दूसरा नंबर 9305328319।